اور وہ تمام لذتیں، وہ تمام ذائقے، وہ تمام سماعتیں، وہ تمام برائیاں جن سے نفس تسکین پاتا ہے، جن سے نفس رغبت رکھتا ہے، جن کی طرف نفس رجوع رکھتا ہے، اور جن سے یہ اپنے انٹرٹین ہونے کے ذرائع پیدا کرتا ہے، فرمایا ان تمام ذرائع کو ترک کر کے، ان برائیوں کی تسکین سے نفس کو بچا کر اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی طرف لانا، یہ نفس کا اسلام میں داخل ہونا ہے۔